اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام آج کی ویڈیو سمجھنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ نظر کا دھوکہ کیا ہوتا ہے کیونکہ انسان اب تک یقین کی اس منزل سے کوسوں دور نظر آتا ہے جہاں وہ نظری دھوکے کی مکمل تشریح کر سکے اس لیے ہمارے معاشرے میں بیشتر لوگ عقیدہ کی حد تک یقین رکھتے ہیں کہ دماغ اور آنکھیں کبھی دھوکہ نہیں کھا سکتیں ابھی میں آپ کے سامنے کچھ کلپس پلے کروں گا جسے آپ نے کچھ سیکنڈز کے لیے دیکھنا ہے مجھے پورا یقین ہے کہ اسے دیکھنے کے بعد آپ کو لگے گا کہ سب کچھ گھوم رہا ہے لیکن حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہوگا بلکہ وہ آپ کی نظر کا دھوکہ ہوگا نظر کے اسی دھوکے کو ہلوسینیشن کہا جاتا ہے دوستو اب میں آپ کے سامنے 10 تک گنتی گنوں گا اور جب میں کہوں گا سٹاپ تو آپ نے ویڈیو سے اپنی نظریں ہٹا کر کہیں اور دیکھنا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سٹاپ دوستو دیکھیں کیسے آپ کو ہر چیز محو گردش دکھ رہی ہے لیکن ہم سب یہ جانتے ہیں کہ یہ چیزیں نہیں بلکہ ہمارا دماغ ہے جو گھوم رہا ہے اس کو مزید اچھی طرح سمجھنے کے لیے یہ کلپ بھی دیکھیں آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ ایک ویڈیو ہے جس میں یہ پہیے گول گول گھوم رہے ہیں لیکن کیا ہو جب میں کہوں کہ یہ ایک تصویر ہے اور تصویریں حرکت نہیں کرتی خیر دوستو امید ہے کہ آپ کو اتنا تو سمجھ آ گیا ہوگا کہ دماغ اور آنکھوں کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے تو اب بڑھتے ہیں اپنے مین ٹاپک کی طرف دوستو اسے انسان کی فطرت ہی کہیں کہ وہ قدرت کے اسرار و رموز جاننے کے لیے ہر لمحہ بیتاب رہتا ہے اور یہی تڑپ اسے عجیب و غریب قسم کے علوم کی کھوج میں لگا دیتی ہے انہی علوم میں سے ایک ہیپناٹیزم یعنی علم نومیات بھی ہے اس عجیب و غریب علم کا مقصد انسان کی توجہ کو مرکز بنا کر اس پر نیند طاری کرنا ہوتا ہے لیکن ہم یہ بھی ہرگز نہیں کہہ سکتے کہ ہیپنوٹیزم کے دوران بندہ مکمل طور پر سو جاتا ہے بلکہ ہوتا کچھ یوں ہے کہ وہ پوری رضامندی سے ہیپنوٹائز کرنے والے کے زیر اثر ہو جاتا ہے اسی کے اشاروں پر چلتا ہے اس کی سجیشنز پر عمل کرتا ہے اور کچھ دیر کے لیے اپنے آس پاس کے ماحول سے لا تعلق ہو جاتا ہے اس دوران انسان کی دوسرے کی بات پر عمل کرنے کی کیپیسٹی بڑھ جاتی ہے اور یہ کام بڑی ہی مہارت سے کیا جاتا ہے نالج فیکٹری کے دوستو تھیوریز کے مطابق ہیپنوٹیزم کی دو اقسام ہیں نمبر ایک وہ قسم ہے جس میں ہم کسی ہپنوتھراپسٹ کے ذریعے تخیل میں جاتے ہیں اس کے اشاروں پر عمل کرتے ہیں اور ہمارا دماغ کچھ دیر کے لیے اس کا غلام بن جاتا ہے نمبر دو میں ہے امیجینیشن یعنی اپنی مرضی سے تخیلات کی دنیا میں چلے جانا جیسے جاگتے میں خواب دیکھنا یا کوئی خیال کوئی فینٹیسی جو حقیقی زندگی میں آپ کی پہنچ سے دور ہوتی ہو دوستو ہپنوٹیزم کے دوران انسان پوری یکسوئی سے اسی منظر میں ڈوبا ہوتا ہے جو اسے دکھایا جاتا ہے یا جس پر عمل کرنے کو کہا جاتا ہے اس کی مثال آپ ایسے بھی لے سکتے ہیں کہ اگر آپ کوئی مووی دیکھ رہے ہیں یا کوئی کتاب یا ناول پڑھ رہے ہیں تو کچھ دیر کے لیے آپ اس میں پوری طرح کھو جاتے ہیں اور بعض اوقات اپنے ارد گرد کے ماحول سے بھی بے نیاز ہو جاتے ہیں اس کی ایک مثال یہ ہے کہ اگر آپ کو کومیڈی یا جادوگر کے کچھ ٹرکس دیکھنے کا اتفاق ہوا ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کیسے دیکھنے والوں کو ہپنوٹائز کرتے ہیں اور ہم اسے اصل جادو نہیں بلکہ نظر کا دھوکہ کہتے ہیں جس میں کچھ دیر کے لیے سب لوگ کھو جاتے ہیں اور انہیں وہی نظر آتا ہے جو جادوگر دکھانا چاہتا ہے لیکن اصل میں ایسا بالکل نہیں ہوتا وہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ آپ پوری توجہ سے اس جادوگر کے ٹرکس میں کھوئے ہوتے ہیں اور ہپنوٹیزم کا مقصد ہی انسان کی توجہ ایک طرف مبذول کرنا ہوتی ہے جادوگر کے ان ٹرکس کو سٹیج ہپنوسس بھی کہا جاتا ہے ماہرین نومیات کا کہنا ہے کہ کسی کو ہپنوٹائز کرنے کے لیے آپ کا مضبوط تخیل یعنی خیالات گڈ کنسنٹریشن اور فوکسڈ ہونا بہت ضروری ہے اب جیسے ہر چیز کے کچھ اچھے اور برے پہلو ہوتے ہیں اسی طرح ہپنوٹیزم کو بھی اچھے اور برے مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اگر اچھے پہلو سے دیکھا جائے تو بعض دفعہ کسی نفسیاتی مریض کا علاج بھی ہپنوٹیزم سے کیا جا سکتا ہے ماہرین اسے کچھ دیر کے لیے آس پاس کے ماحول سے کاٹ کر کسی ایک نقطے پر لے آتے ہیں اور وہ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق عمل کرنا شروع کر دیتا ہے اسی طرح برے پہلو سے دیکھا جائے تو کچھ لوگ اس کا غلط استعمال کر کے اپنے کام کروا رہے ہوتے ہیں یا کوئی راز اگلوانے کی کوشش کرتے ہیں اب یہاں مزید چند سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ کیا ہپنوٹائزڈ پرسن ہیلپ لیس ہوتا ہے کسی بھی شخص کو اس کی کنسنٹریشن کے بغیر بالکل ہی ہپنوٹائز نہیں کیا جا سکتا بلکہ اس عمل میں اس کی یکسوئی لازمی ہوتی ہے کوئی کام بھی اس کی مرضی کے خلاف نہیں کروایا جا سکتا جیسا کہ اکثر دیکھا جاتا ہے دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا ہپنوٹیزم کے عمل میں بندہ سو جاتا ہے تو اس کا جواب ہے بالکل نہیں کیونکہ کچھ دیر کے لیے اس کی آنکھیں اور خیالات صرف ایک نقطے میں قید ہو جاتے ہیں
वो हिल सकते हैं, सुन सकते हैं कि इनके आसपास क्या हो रहा है, लेकिन वो इनको रिस्पोंड नहीं कर सकते जब तक कि हिप्नोटिज्म का असर जायल ना हो जाए। तीसरा सवाल यह है कि क्या हिप्नोटिज्म को मेमोरी रिकवर करने के लिए कोई मेडिसिन इस्तेमाल की जाती है? तो इसका जवाब हाँ में है, लेकिन रिकवरी के 100% चांसेस नहीं होते। अब चौथा और सबसे अहम सवाल यह है कि क्या हिप्नोटिज्म के दौरान इंसान सिर्फ सच बोलता है? इसका जवाब है नहीं। यह जरूर हैरानगी की बात है कि हिप्नोटिज्म के दौरान भी कोई बंदा झूठ बोल सकता है, हालांकि वो अपने होशो हवास में नहीं होता। इन सब बातों के बावजूद कोई इंसान ऐसे भी होते हैं जिनके दिमाग में झूठ गढ़ने की सलाहियत ज्यादा होती है। ऐसी सूरत हाल में उन पे हिप्नोटिज्म का असर नहीं होता और वो हिप्नोटिज्म के दौरान भी झूठ बोल सकते हैं। बहरहाल ये एक लंबी बहस है, बताने का मकसद आपको सिर्फ आगाह करना है कि अगर कोई शख्स आपकी तवज्जो आपकी मर्जी के बगैर किसी एक ऑब्जेक्ट पर करने की कोशिश करे तो आपको एहतियात की बहुत जरूरत है। अपनी आंखों और कंसंट्रेशन को अपने बस में करके गलत हिप्नोटिज्म से बचा जा सकता है, क्योंकि हिप्नोटिज्म आपकी मर्जी के बगैर नहीं हो सकती। उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की इस कोशिश से आपके इल्म में इजाफा हुआ होगा। दोस्तों, अगर आपके पास भी इसी टॉपिक से मुतालिक कुछ मजीद इन्फॉर्मेशन हो तो कमेंट्स बॉक्स में जाकर पोस्ट करें, ताकि हमारे साथ साथ दूसरे लोग भी इससे मुस्तफीद हो सकें। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना, दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।